السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شعبان کی سات تاریخ کو یہ دعا پڑھیں، اللہ عذاب قبر سے نجات دے گا. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان دعاؤں کو پڑھ لے گا اللہ رب العالمین انہیں قبر کے عذاب سے بچائے گا، ان کی قبر میں نور ہوگا، اللہ ان کو جنت میں محلات عطا کرے گا. وہ دعائیں یہ ہیں: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر، اللهم اجعلني نورا في قبري، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.